अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपको खबर देने जा रहे हैं वो एक तो जो एक बैरून मुल्क एक बड़ी जिसे कहते हैं अहम पोजीशन पर तैनात एक पीटीआई के एक सहूलतकार को वापस बुलाने का फ़ैसला किया गया है, वो हम आपको ज़रा इसकी अंदर की कहानी बताएंगे। उसके अलावा जो पिछले दिनों जुडिशल कम्प्लेक्स में जो इमरान खान साहब की पेशी के दौरान जो हमला हुआ, जो जुडिशल कम्प्लेक्स पर जो पुलिस और पीटीआई के कारकुनों में झड़पें हुई, उसमें जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें बड़े इंकशाफात सामने आए हैं, वो ज़रा आपको बताएंगे, जो कि बड़े तशवीशनाक इंकशाफात हैं। फिर आपको हम ये भी बताएंगे कि अब जो ये सब कुछ चल रहा है, हुकूमत क्या बेबस है पीटीआई के इस तरह से लोग मौजूद हैं कि जगहों पर और हुकूमत से कुछ हो रहा नहीं। तो ज़रा आपको अब हम ज़रा इसकी तफसीलात की तरफ लेके जाते हैं। तो पहली बात यह है कि ज़रा चलिए आते हैं, स्टार्ट लेते हैं जो इस्लामाबाद में गिरफ्तारियां हुई हैं और रावलपिंडी में गिरफ्तारियां हुई हैं पिछले चंद दिनों में। इन गिरफ्तारियों के लिए जो ये वो गिरफ्तारियां हैं जिन लोगों ने हमला किया था जुडिशल कम्प्लेक्स पर इमरान खान की पेशी के दौरान, उनकी तोशाखाना केस में पेशी को यकीनी बनाया था कि जज के सामने ना हो सके और उन पर चार्ज फ्रेम मत हो। ये वो लोग हैं, ये वो बलवाई हैं जो इमरान खान साहब ने कॉल दे के उस दिन बुलवाए थे, जिन्होंने जुडिशल कम्प्लेक्स पर हमला किया, पुलिस पर हमला किया, सरकारी गाड़ियाँ जलाई, पुलिस की वैन जलाई, गाड़ियाँ जलाई, मोटरसाइकिलें जलाई, और ये तमाम लोग थे। तो अब इनको जो शनाख्त किया जा रहा है उसके लिए एक तो जो जुडिशल कम्प्लेक्स के बाहर जो सीसीटीवी कैमरे थे उनकी मदद ली जा रही है। फिर ये लोग क्योंकि मोस्टली कश्मीर हाईवे से आए थे, जिसको अब श्रीनगर हाईवे कहा जाता है, जो हमने कश्मीर का सौदा करने के बाद उसका नाम फिर इमरान खान साहब ने एक स्टंट में बदल दिया श्रीनगर हाईवे, तो ये उससे आए थे मोस्टली लोग। कुछ लोग जीरो पॉइंट वाली साइड से आए थे, कुछ लोग एयरपोर्ट वाली साइड से आए थे, और कुछ लोग पिंडी वाली साइड से आए थे। तो वो सारे आके उधर ही जमा हो रहे थे। तो उसमें जो वो सेफ सिटी कैमरे थे उसमें भी उनकी वीडियोस और मौजूद थी, जिसमें उनके चेहरे काबिल शनाख्त थे। तो उन सबको फिर उनका वहाँ से पिक्चर्स निकाल कर फिर एफआईए और नादरा के हुकाम ने बैठकर उनको मज़ीद आइडेंटिफाई किया, उनकी पिक्चर्स को क्लियर किया, और फिर उसके बाद नादरा से उनका रिकॉर्ड निकलवा के तो उन लोगों की गिरफ्तारियां की गई हैं। और कुछ अभी मफरूर है, लेकिन छापे मारे जा रहे हैं। लेकिन 300 से ज़्यादा कारकुन गिरफ्तार हो गए हैं पीटीआई के सपोर्टर्स, जिन्होंने उस दिन हमला किया है। तो अब जो उसमें तशवीशनाक बात जो इंकशाफ है वो ये है कि उसमें एक बड़ी तादाद सरकारी मुलाजमों की है जो वफाकी महकमों में जॉब करते हैं इस्लामाबाद में, जो सूबाई महकमों में लाहौर और केपी में जॉब करते हैं, और रावलपिंडी में मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में मौजूद हैं। और इसके अलावा एक बड़ी तादाद में उसमें पुलिस के लोग भी मौजूद हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारों के लोग मौजूद हैं, जो उस दिन अपने इदारों से छुट्टी पर थे, लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब के लिए बलवा करने आए हुए थे। तो ये एक बड़ी ही तशवीशनाक किस्म का इंकशाफ है कि अगर ये सरकारी मुलाजिम अपना चेन ऑफ कमांड नहीं फॉलो कर रहे। आपको मालूम है मुमताज़ कादरी ने क्या किया था, उसने अपने जो सरकारी हल्फ था उसको तोड़कर एक गवर्नर सलमान तासीर साहब को शहीद किया था। तो अगर सरकारी महकमों में सब कुछ हो रहा है, कितनी बड़ी तादाद में पीटीआई के सपोर्टर मौजूद हैं और वो ये सब कुछ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, और आप ये देखिए कि दीदा दलेरी देखिए कि वो हमले कर रहे हैं। और फिर इसमें जो एक और खौफनाक पहलू है, फिर इससे समझ आती है कि जो अमजद शुएब साहब पिछले दिनों गिरफ्तार हुए थे, जिसमें एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब को सरकारी मुलाजमों को, जिसमें उनका इशारा फौज की तरफ भी था, कॉल देनी चाहिए कि वो कल से दफ्तर ना जाए तो रियासती मशीनरी ठप हो जाएगी। तो क्या जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब का जो ये एक आइडिया था वो इसी किस्म की वर्किंग के बाद ये आइडिया था कि खान साहब ये कॉल दें? तो अगर खान साहब ऐसी को कॉल देते हैं तो बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा हुकूमत के लिए। तो इसके लिए अब फिर ज़रा ये बता रहे हैं कि अब फहरिस्तें बन रही हैं, जो सरकारी इदारों में जो लोग अपनी सियासी वाबस्तगियाँ रखते हैं उनकी फहरिस्तें तैयार हो रही हैं, और उसकी बुनियाद पर
کچھ فیصلے لیے جائیں گے، یہ ایک آپ کو ہم اہم خبر دے رہے ہیں۔ اسی طرح سے لیکن اگر اس حکومت کو بھی دیکھا جائے تو اس نے بھی آنے تک کیا کیا ہے؟ جتنے سرکاری محکموں میں پی ٹی آئی نے اپنے لوگ بھرتی کیے تھے وہ ادھر موجود ہیں۔ آپ چیئرمین پیمرا دیکھ لیجئے، وہ پی ٹی آئی کے لگائے ہوئے تھے اور وہ موصوف انہوں نے ان کے دور میں انہوں نے اس کے اندر نئی نوکریاں پیدا کرنے کے لیے، ڈائریکٹرز کی تعداد بڑھانے کے لیے جو کھیل کھیلا اس وقت کے وزیر اطلاعات کے ساتھ مل کے پی ٹی آئی کے ساتھ، وہ اتنا ان کا گھنونا کردار تھا، اور اسی بدبودار افسر کو انہوں نے چیئرمین پیمرا کی ایکسٹینشن دے دی، حالانکہ وہ اب ریٹائر ہو رہے تھے۔ تو اس حکومت نے خود بھی پچھلوں کے جو وہ گندے انڈے تھے وہ اون تو کیے ہوئے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے دیگر محکموں میں بھی، آپ سرکاری محکموں میں جائیے، جگہ جگہ پہ آپ کو پی ٹی آئی کے لوگ نظر آئیں گے جو اس وقت بھرتی کیے گئے، وہ موجود ہیں۔ کچھ کو اگر نکالنے کی کوشش کی تو لاہور ہائی کورٹ نے جیسے وہ بحال کر دیے جتنے لا آفیسرز تھے پنجاب میں پی ٹی آئی کے، تو ان کو بحال کر کے ان کی موجیں لگوا دیں، وہ بیٹھ کے تنخواہیں لے رہے ہیں، کام ان کے پاس ہے کوئی نہیں، لیکن کیونکہ لاہور ہائی کورٹ میں پھر موج ہی موج ہے، عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں ملے گا تو کس کو ملے گا لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف؟ یا ان کے لوگوں کو نہیں ملے گا۔ تو یہ چیز ایک بڑی اس میں تشویشناک ہے۔ لیکن اب حکومت نے ایک بیرون ملک ایک اہم تعیناتی پر فیصلہ لیا ہے، اور وہ تعیناتی ہے سعودی عرب میں جو پاکستان کے سفیر ہیں امیر خرم راٹھور صاحب۔ یہ بہت بڑے پی ٹی آئی کے سپورٹر اور یوتھیے ہیں، اور ان کا بیک گراؤنڈ ہم کو بتا دیں کہ یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے بہت قریب ہیں، اور جب شاہ محمود قریشی 2010-11 میمو گیٹ کے بعد استعفیٰ دے کر وہ ریمنڈ ڈیوس والے معاملے پر پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے، تو یہ راٹھور صاحب نے، جو امیر خرم راٹھور صاحب ہیں، ذرائع بتاتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی نے جب پی ٹی آئی جوائن کی اور انہوں نے اس میں ایک تھنک ٹینک بنایا، اس میں راٹھور صاحب، امیر خرم راٹھور صاحب نے فارن آفس سے چھٹی لی، اور چھٹی لے کے اس تھنک ٹینک کو جوائن کیا، اور اس میں 1 سال 2012 سے 13 تک کام کیا۔ ایک سرکاری ملازم ایک سیاسی جماعت کے تھنک ٹینک میں کام کر رہا تھا۔ یہ تو راٹھور صاحب کا آپ کہہ لیں کہ کنڈکٹ ہے۔ تو اب یہ بیٹھے ہیں سعودی عرب میں سفیر کے طور پر، اور سعودی عرب میں سفیر بھی ان کو آپ یہاں سے لگا لیجیے کہ یہ کتنے کی یوتھیے ہیں عمران خان صاحب کے، کہ جب بلال اکبر صاحب کو جو جنرل تھے ریٹائرڈ، ان کو جب سعودی عرب کی سفارت سے ہٹانا تھا عمران خان صاحب نے، کیونکہ انہوں نے بشرا بی بی اور ان کی بیٹی کی جو شادی مکہ مدینہ میں ہونی تھی اس کے لیے گیسٹ کو فیسلٹیٹ نہیں کیا تھا، تو جب بلال اکبر صاحب کو ہٹانے کا فیصلہ کیا عمران خان صاحب نے، تو امیر خرم راٹھور صاحب کو کینیڈا سے بلا کے سعودی عرب میں انہوں نے سفیر تعینات کیا، اور ان کو کینیڈا میں سفیر تعینات ہوئے بھی ابھی 1 ماہ ہوا تھا، کہ یعنی کہ اتنے قریب تھے یہ عمران خان صاحب کے، کہ ان کو پہلے کی پوزیشن کینیڈا کی دی، پھر جب عمران خان کو سعودی عرب میں ضرورت پڑی کہ میرا ایک بندہ ہو جو بالکل مجھے کنیکٹ رکھے سعودی شاہی خاندان سے، تو انہوں نے امیر خرم راٹھور صاحب پر وہ اعتماد کیا۔ تو اب ہوا یہ ہے کہ اب حکومت کو ذرائع بتاتے ہیں کہ ان پر شک یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں صحافیوں سے ملاقاتوں میں جو کرتے رہتے ہیں، وہ تو ان میں سے ایک ملاقات میں انہوں نے جذباتی ہو کر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، جو محمد بن سلمان ہیں، جو ولی عہد ہیں سعودی عرب کے، ان سے تو میرا ابھی بھی رابطہ ہے، یہ کیسے کہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات خراب ہو گئے ہیں، تو اب فکر نہ کریں، میں آؤں گا تو سعودی عرب سے بھی تعلقات چل پڑیں گے۔ تو ادھر سے حکومت کے کان کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا ہے عمران خان کا ابھی محمد بن سلمان سے رابطہ ہے؟ تو پھر انہوں نے کہا یہ رابطہ تو پھر اس کا مطلب ہے وہاں پہ جو ہمارے سفیر ہیں وہ کروا رہے ہیں۔ امیر خرم راٹھور صاحب تو ان کا بیک گراؤنڈ تو تھا یوتھیے والا۔ تو اس کے بعد پھر حکومت نے اس خدشے کی بنیاد پر کہ یہ امیر خرم راٹھور صاحب ریاست پاکستان کے وہاں پہ سفیر ہیں، یہ ریاست اور حکومت کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے سفارتکاری کی بجائے یہ ایک سیاسی جماعت کے لیے وہاں پہ لابنگ کر رہے ہیں، تو اس شک کی بنیاد پر ان کو پھر وہاں سے واپس بلوانے کا فیصلہ ہو گیا ہے، ان کو واپس ریکال کیا جا رہا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس حکومت کے لیے بھی سوچنے کی بات یہ ہے کہ ان کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہاں کہاں پہ اپنے لوگ بیٹھے ہیں۔ آپ کے دور میں تو
جب آپ لوگ نکالے گئے تو پنجاب میں ادھر ادھر آپ کو یاد ہوگا شروع میں انصار عباسی صاحب کی سٹوریز کہ ایک ایک ہفتے میں 3 دفعہ کمشنر تبدیل ہوئے, 4 ڈی پی او ایک ایک ہفتے میں تبدیل ہوئے ایک ایک ضلع سے, کہ اس کو اٹھا کے ادھر لگاؤ, پتہ چلا نہیں یہ تو اس کا آدمی, اچھا دوبارہ اس کو نکال کے ادھر بھیج دو. تو یوں کر کے پوری پنجاب میں پورے ملک میں اکھاڑ پچھاڑ کی پی ٹی آئی نے. آپ لوگ آئے, آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کون کہاں پہ لگا, پھر کہہ رہے ہیں ہمارے سے تو کچھ ہو رہا نہیں, پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, عمران کو ہر جگہ سے فیور مل رہی ہے, یہ تو پتہ نہیں کیا کرتا رہتا ہے. پہلے آپ لوگ اپنی تو صف بندی کر لیں, اپنے لوگ تو تمام حکومتیں اپنے کی لوگ لاتی ہیں لیکن ان کو پتہ ہی نہیں. یہاں پہ یہ بس چلے جا رہے ہیں. اتنا اولڈ سکول آف تھاٹ ہے اس پی ایم ایل این اور حکمران جماعتوں کا کہ یہ پی ٹی آئی سے نہیں مقابلہ کر سکتے. وہ ٹیکنالوجی میں, لوگوں میں, کانسپریسی تھیوریز میں ان سے 10 قدم آگے چل رہے ہیں. یہ پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں جب وہ کچھ کر دیتے ہو, اس کو کور کرو, ہو نہیں یہ اچھا, یہ ادھر لگا ہوا, اچھا انہوں نے ادھر سے ایک وہ رستہ بنایا ہوا, اچھا اس رستے کو بند کرو, فلان کرو. یہ ان کی حالت ہے, تو کیا یہ لڑیں گے. تو بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.